نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله مولانا العظيم میرے نہایت ہی خواتین و حضرات میرے محترم دوستو میرے بھائیو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں جو ایک وبا پھیلی ہے جس سے ہر خاص و عام متاثر ہے چھوٹا طبقہ ہے بڑا طبقہ ہے امیر ہے غریب ہے بہرحال اس آزمائش سے گزر رہا ہے اور اسی آزمائش میں اللہ رب العزت نے مجھے بھی آزمائش میں ڈالا میں سفر پہ تھا کوئٹہ کے سفر پہ واپسی پر یہاں پہنچا تو دوسرے دن بخار کی کوئی کیفیت تھی معمول کا کوئی بخار تھا سر میں تکلیف تھی تو میں نے اسپتال کا رخ کیا تو وہاں انہوں نے ضروری سمجھا کہ جی آپ کا ٹیسٹ لے لیتے ہیں چونکہ اکثر ڈاکٹر جاننے والے انہیں پتہ بھی تھا کہ انہوں نے کوئٹہ کا سفر کیا ہوا ہے تو اس دوران نے مجھے انہوں نے کہا کہ جی آپ نے ٹیسٹ آنے تک بالکل آرام کرنا ہے اور کسی سے ملنا نہیں ہے تو میں تین دن گھر میں رہا اس کے بعد پھر ان کی رپورٹ آئی انہوں نے کہا جی رپورٹ بھی آپ کی ٹھیک نہیں ہے مزید آپ کو آرام کرنا پڑے گا تو الحمدللہ انہوں نے سب نے جو باقی جتنے بھی ادارے اس معاملے میں اس کام میں لگے ہوئے ہیں تو انہوں نے بجائے اسپتال لے جانے کے یا کسی اور جگہ منتقل کرنے کے انہوں نے مجھ سے کہا جی کہ گھر میں اگر کوئی علیحدہ صاف کمرہ ہو تو آپ کو یہیں بٹھے رہتے ہیں ہم الحمدللہ میں اس وقت اپنے گھر میں موجود ہوں اور اپنے کمرے میں ٹھہرا ہوں ہر قسم کی سہولت اللہ کی فضل و کرم سے موجود ہے اور الحمدللہ باقی گھر میں بالکل خیریت ہے اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ گھر میں تمام بچے محفوظ ہیں اور خصوصاً حضرت قبلہ والد صاحب اللہ ان کا سایہ سلامت رکھے بالکل الحمدللہ وہ بھی محفوظ ہیں اللہ نے بہت بڑا کرم کیا ہم اللہ کا شکریہ نہیں ادا کر سکتے تو اس وقت یہ پیغام دینے کا مقصد یہی ہے کہ بہت سارے ہمارے چاہنے والے ہمارے خیر خواہ دعائیں کرنے والے محبین متعلقین مدرسین اساتذہ شاگرد دین کا درد رکھنے والے دیگر مسلمان بہت زیادہ فون کر رہے ہیں اور میسج کر رہے ہیں تو میں نے ضروری سمجھا کہ سب کو یہ پیغام دے دوں کہ الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے آپ کی توجہات سے اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ روح بصحت ہوں اور جتنا وقت گزرتا جا رہا ہے الحمدللہ صحت کی طرف جا رہا ہوں اور اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ انشاءاللہ تھوڑی ہی وقت میں مکمل صحت اللہ پاک عطا فرما دیں گے تو میں نے ضروری سمجھا کہ میں آپ کو یہ اس پیغام کے ذریعے سے آگاہ کر دوں اور ساتھ آپ حضرات کا خواتین کا بھی حضرات کا بھی سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے کالیں بھی کی ہیں میسج کیے ہیں دعائیں دی ہیں مجھے میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں ان کا شکریہ ادا کر سکوں الحمدللہ اللہ کی فضل و کرم سے ہماری طرف بالکل اب خیریت ہے مدرسے میں بھی خیریت ہے گھر میں بھی عافیت ہے دیگر خاندان بھی اللہ نے کرم فرمایا ہے انشاءاللہ اس آزمائش کی گھڑی سے انشاءاللہ اللہ مجھے نجات عطا فرما دیں گے یہ دنیا کا نظام ہے دنیا میں اس طرح کی آزمائشیں آتی رہتی ہیں اور آزمائش میں جب آدمی پورا اتر جاتا ہے تو پھر اللہ کی طرف سے انعامات بھی ہوتے ہیں انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اللہ رب العزت مجھے مزید صحت کے ساتھ عافیت کے ساتھ دین عالی کی خدمت کا موقع اللہ نصیب فرمائیں گے تمام حضرات کا بہت بہت شکریہ اور میں اپنے ڈاکٹر صاحبان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں دیگر اداروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جس طرح خوف و ہراس کی کیفیت تھی مجھے انہوں نے وہاں سے نہیں گزارا اور خود انہوں نے مجھے کہا جی ماشاءاللہ اللہ کا آپ پہ کرم ہے تو ہم آپ کو نہ اسپتال لے جاتے ہیں نہ اور کسی جگہ لے جاتے ہیں آپ اپنے کمرے میں رہیں دعائیں کرتے رہیں اور اپنی صحت کا خیال رکھیں مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے جلد ہی اللہ کی طرف سے صحت یاب ہو جاؤں گا اور انشاءاللہ دین عالی کی خدمت میں انشاءاللہ ہم مصروف رہیں گے انشاءاللہ
اللہ رب العزت آپ سب کو دنیا اور آخرت کی عزتیں اور کامیابیاں نصیب فرمائے. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اپنی دعاؤں کا سلسلہ جاری رکھیں گے. آپ کے فون آتے رہتے ہیں, کبھی آرام میں ہوتا ہوں کبھی نہیں اٹھا سکا, جن کے فون میں اگر خود نہیں اٹھا سکا تو میں ان سے معذرت خواہ ہوں. کوشش میری یہی ہوتی ہے کہ میں سب کے فون خود اٹھاؤں. آپ اتنی محبت سے فون کرتے ہیں تو دو چار باتیں آپ سے ہو جائیں تو مجھے بھی تسلی ہو جاتی ہے اور آپ کو بھی تسلی ہو جائے گی. تو اللہ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. اللہ آپ سب کو دنیا اور آخرت کی عزتیں نصیب فرمائے اور اس مصیبت سے اللہ آپ کو بھی نجات عطا فرمائے. والسلام, وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.